बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम गुले ज़हरा है और मेरा ताल्लुक़ डिविज़नल पब्लिक स्कूल मॉडल टाउन लाहौर के शोबा उर्दू से है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा लेक्चर नंबर 7 जमात शशम के तलबा व तालिबात के लिए है, जिसमें हम आपकी किताब फ़न क़वाइद व इंशा का मौजू मुहावरात और जुमला साजी, इसके अलावा गलत जुमलों की दुरुस्ती पढ़ेंगे। सबक शुरू करने से पहले हम सबक के तदरीसी मकासद को जान लेते हैं। तदरीसी मकासद, आज के सबक से दर्ज झेल तदरीसी मकासद हासिल किए जाएंगे। नंबर 1, लिसानियात या ज़बान के मुख्तलिफ हिस्सों से आगाही हासिल करना। नंबर 2, रोज़मर्रा गुफ्तगू में मुहावरात का इस्तेमाल सीखना। नंबर 3, गुफ्तगू और लिखने में होने वाली अगलात से आगाही हासिल करना। तो आइए उन्वान की जानिब बढ़ते हैं। उन्वान। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का हमारा उन्वान फ़न क़वाइद व इंशा का मौजू मुहावरात और जुमला साजी है, जो कि आपकी किताब के सफ़ा नंबर 122 ता 124 पर मौजूद हैं। हमारा दूसरा मौजू गलत जुमलों की दुरुस्ती है, जो कि सफ़ा नंबर 94 और 95 पर मौजूद हैं। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि मुहावरा किसे कहते हैं। मुहावरे की तारीफ़। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हम सबसे पहले मुहावरा किसे कहते हैं ये जान लेते हैं। मुहावरा, मुहावरे के लुग़वी मायने यानी लफ्ज़ी मायने बातचीत और गुफ्तगू के हैं। इस्तिलाह में मुहावरे से मुराद यानी उर्दू ज़बान में मुहावरे से मुराद क्या है? दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ जो है मुहावरा कहलाता है, जिसमें असल मायने के बजाय मजाजी मानी लिए जाते हैं। अब जैसे आपके सामने स्क्रीन पे लिखा हुआ एक मुहावरा मौजूद है, आसमान सर पर उठाना। अब यहाँ लफ्ज़ी मायने को देखा जाए तो ऐसा महसूस होगा कि जैसे हमने आसमान सर पर उठा रखा है, लेकिन मुहावरतन इसके मायने क्या हैं? बहुत ज़्यादा शोर मचाना वगैरह। तो आइए अब हम उर्दू ज़बान में मुहावरे की अहमियत को भी जान लेते हैं। उर्दू ज़बान में मुहावरे की अहमियत। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ज़बान का रिश्ता किसी कल्चर या तहज़ीब से जुड़ा होता है और इसमें शामिल अनासर मिलकर ज़बान को खूबसूरती बख्शते हैं। इसी तरह मुहावरा ज़बान की खूबसूरती या ज़ीनत है। आप यूँ भी कह सकते हैं कि मुहावरा उर्दू ज़बान का जौहर है, जो कि माशरे के तजर्बात की गोद में पलता बढ़ता है। इसीलिए माशरे के मुशाहिदात और तजर्बात मुहावरे में नज़र आते हैं। मुहावरात का इस्तेमाल नसर और नज़म दोनों में किया जाता है और अहले ज़बान सादा तरीके से अपनी बात के इजहार के बजाय मुख्तलिफ और निराले अंदाज का सहारा लेते हैं, जिससे जुमले में खूबसूरती पैदा हो जाती है। लिहाजा आप यूँ भी कह सकते हैं कि मुहावरा ज़बान को चार चांद लगा देता है। तो आइए आपके सबक में मौजूद चंद मुहावरात की मश्क कर लेते हैं। मुहावरात और जुमला साजी की चंद मिसालें। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आपकी किताब फ़न क़वाइद व इंशा के सफ़ा नंबर 122 ता 24 पर चंद मुहावरात और उनकी मिसालें दी गई हैं। आइए उनमें से चंद एक की मश्क कर लेते हैं। अज़ीज़ तलबा, आप अपनी स्क्रीन पर मुहावरा लिखा देख रहे हैं, आब होना। आप फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी है पानी के, लेकिन मुहावरे की ज़बान में इसका मतलब शर्मिंदा होना या शर्मिंदगी के लिए जाते हैं। तो आइए अब इस मुहावरे को जुमले में किस तरह इस्तेमाल करना है वो देख लेते हैं। जुमला, इसकी बुरी हरकतों का पोल खुला तो वो शर्म से आब हो गया, यानी उसे अपनी बुरी हरकत की वजह से शर्मिंदगी उठाना पड़ी। आइए अब हम दूसरा मुहावरा देखते हैं। अपना उल्लू सीधा करना यानी अपना मतलब निकालना। जुमले में इस्तेमाल देखते हैं इसको।
وہ کسی کا دوست نہیں، صرف اپنا الو سیدھا کرنا جانتا ہے، یعنی اسے دوستی سے کوئی غرض نہیں، وہ صرف اپنے مطلب کی خاطر دوستی رکھتا ہے۔ اب ہم تیسرا محاورہ دیکھ لیتے ہیں۔ باغ باغ ہونا، باغ گلشن کو کہتے ہیں، لیکن محاورے کی زبان میں اس کے معنی خوش ہونے کے ہیں۔ آئیے اب اس کا جملے میں استعمال دیکھتے ہیں۔ احمد امتحان میں اول آیا تو اس کے ماں باپ کا دل باغ باغ ہو گیا، یعنی اس کے والدین بے حد خوش ہو گئے۔ اب ہم اگلے محاورے کی جانب بڑھتے ہیں۔ پیٹ کاٹنا۔ اب یہاں لفظی معنی پیٹ کاٹنا کے تو ایسا ہوگا، آپ محسوس کریں گے جیسے اپنے پیٹ کو کاٹ رہے ہیں، لیکن محاورے کی زبان میں اس کے معنی بھوکا رہ کر بچت کرنے کے ہیں۔ آئیے جملے میں اس کا استعمال دیکھتے ہیں۔ انہوں نے پیٹ کاٹ کاٹ کر بچوں کو تعلیم دلوائی، یعنی اپنی بچت کر کر کے بچوں کو تعلیم دلوائی گئی۔ آئیے اگلا محاورہ دیکھتے ہیں۔ ٹس سے مس نہ ہونا، یعنی کوئی اثر نہ ہونا۔ اس کا جملے میں استعمال اس طرح ہوگا۔ ہم نے اسے بہت سمجھایا مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا، یعنی اس پر کسی بھی بات کا کوئی اثر نہ ہوا۔ عزیز طلبہ و طالبات، امید ہے کہ آپ کو محاورات کا جملوں میں استعمال آ گیا ہوگا۔ اب ہم اپنے موضوع کے دوسرے حصے کی جانب، جو کہ غلط جملوں کی درستی ہے، بڑھتے ہیں۔ اس کے اصول و قواعد کو بھی جان لیتے ہیں۔ جملوں کی درستی کے اصول و قواعد۔ عزیز طلبہ و طالبات، ہر زبان کے اصول و قواعد ہوتے ہیں جو کہ اس کی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں، لیکن ہم بہت سے الفاظ و تراکیب اور جملے غلط لکھتے اور بولتے ہیں، جس سے زبان کی صحت پر برا اثر پڑتا ہے۔ آئیے چند اصول و قواعد جان لیتے ہیں تاکہ آپ کی بول چال اور تحریر میں یہ غلطیاں نہ ہوں۔ آئیے اصول و قواعد کی جانب چلتے ہیں۔ املا کی غلطی۔ آپ کی اسکرین پر 3 لفظ قاعدہ، حافظہ اور ناشتہ لکھا دکھائی دے رہا ہوگا، جو کہ املا کی غلطیاں ہیں۔ ایک جیسے معنی کے 2 الفاظ کا غیر ضروری استعمال، یعنی 2 مترادف لفظوں کو ایک ساتھ استعمال کرنا۔ آب اور پانی 2 مترادف لفظ ہیں۔ مذکر مؤنث کی غلطی، جیسے میں نے اخبار پڑھی، اخبار مذکر اسم ہے۔ ہر کے ساتھ اسم جمع کا استعمال کرنا، جیسے ہر ممالک، یہاں ہر کے ساتھ اسم واحد کا استعمال ہونا چاہیے تھا۔ سب کے ساتھ اسم واحد کا استعمال کرنا، جیسے سب شخص، یہاں سب اشخاص ہونا چاہیے تھا۔ نہ اور ہی کو ایک ساتھ نہیں لکھنا چاہیے، جیسے نہ ہی حمید آیا، نہ ہی مجید آیا، یہ غلط جملہ ہے۔ نے کا غلط استعمال، جیسے میں نے لاہور جانا ہے، یا میں نے لاہور جانا کی جگہ مجھے لاہور جانا ہے ہونا چاہیے تھا۔ فعل، فاعل اور مفعول کی ترتیب کی غلطی، جیسے کھایا، کھانا بچوں نے، اس میں آپ فعل کام کا کرنا، فاعل کام کرنے والا اور مفعول جس پر کام کیا گیا ہو، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ترتیب غلط ہوگی جس طرح آپ کے سامنے دکھائی دے رہی ہے۔ امید ہے آپ کو جملوں کی درستی کے اصول و قواعد سمجھ آ گئے ہوں گے، تو آئیے ہم اس کی مشق کی جانب چلتے ہیں۔ غلط جملوں کی درستی کی مثالیں۔ عزیز طلبہ و طالبات، آپ کی کتاب فن قواعد و انشاء کے صفحہ نمبر 94 اور 95 پر چند غلط جملوں کی درستی کی مثالیں دی گئی ہیں۔ آئیے ان کی مشق کر لیتے ہیں۔ جیسا کہ آپ اپنی اسکرین پر ایک جانب غلط جملے دیکھ رہے ہیں اور دوسری جانب درست جملے دیکھ رہے ہیں، تو آئیے ان کی مشق کرتے ہیں۔ پہلا جملہ السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ واو کا اضافہ دیکھ رہے ہیں، درست جملے میں آپ واو کو ہٹا دیں گے تو السلام علیکم صحیح لفظ بن جائے گا، میم کے اوپر پیش ہے۔ دوسرے جملے میں لاہور راوی کے کنارے واقع ہے۔ اس جملے میں واقعہ، غلط جملے میں جو واقعہ خط کشیدہ لفظ واقعہ ہے اسے دیکھیے، یہ واقعہ قصہ اور کہانی کو کہتے ہیں، جبکہ درست جملے میں لکھا گیا لفظ واقعہ موجودگی یا قائم ہونے کو کہا جاتا ہے۔ تیسرے جملے میں کوہ ہمالیہ پہاڑ بہت اونچا ہے، یہاں 2 مترادف الفاظ کا ایک ساتھ استعمال کیا گیا ہے، کوہ اور پہاڑ ایک ہی لفظ ہیں، لہٰذا آپ کسی ایک لفظ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ درست جملے میں دیکھیے کوہ ہمالیہ بہت اونچا ہے۔ اگلے جملے کو دیکھتے ہیں۔ آپ کب تک واپس لوٹیں گے، یہاں واپس اور لوٹیں دونوں مترادف الفاظ ہیں، آپ کسی ایک لفظ کا استعمال کریں گے۔ آپ کب تک لوٹیں گے۔
اسی طرح آپ آخری جملہ دیکھیے، دہی بہت کھٹی ہے، یہاں اس کو مونس اسم میں لیا گیا ہے جبکہ دہی مذکر اسم ہے، دہی بہت کھٹا ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، امید ہے آپ کو دونوں موضوع اچھی طرح سمجھ آ گئے ہوں گے۔ آئیے اب اس کی سرگرمی کی جانب چلتے ہیں۔ سرگرمی۔ عزیز طلبہ و طالبات، آپ کی کتاب فن قواعد و انشاء میں صفحہ نمبر 94 اور 95 پر غلط فقرات کی درستی دی گئی ہے، آپ انہیں پڑھیں اور اسے اپنی کاپی پر تحریر کریں اور صفحہ نمبر 122 تا 24 پر دیے گئے محاورات کے معنی اور جملے یاد کریں۔ شکریہ۔